السلام علیکم یوورز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ شکر الحمدللہ، میں بھی خیریت سے ہوں۔ تو جیسے کہ یہ ماشاءاللہ ٹیبل سجا ہوا ہے، آج عید ہے۔ سب سے پہلے میری طرف سے آپ کو بہت بہت عید مبارک، یوٹیوب فیملیز کو اور جو میرے بہن بھائی ہیں پردیش میں ہیں، میرے بچے سب کو میں عید مبارک کہتی ہوں، اور خاص کر سمینہ سسٹر کو، وسیم بھائی کو، سب کو میں میری طرف سے عید مبارک۔ اللہ آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں، ایسی ہزاروں عیدیں دیکھنی نصیب کرے۔ تو چلیں پھر ہم کھانا کھاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ویورز، میں نے یہ بنایا ہے، یہ میں نے قورمہ بنایا ہے، یہ تکے بنائے ہیں، اور یہ میں نے زردہ بنایا ہے، یہ میری وہ جو میں نے بنائی تھی اشرفیاں ٹوٹی فروٹی، یہ دیکھیں میں نے اوپر ڈیکوریشن کی ہے، اس کا لنک میں اوپر دے رہی ہوں، وہ آپ ضرور ٹرائی کریں۔ اور یہ ساتھ سلاد ہے، یہ نان ہے۔ تو ویورز آج عید ہے، تو یہ میں نے کھانا وغیرہ بنایا ہے۔ تو ایک اور بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی، تو دل تو پریشان ہے، جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں فلسطین میں ہیں، کشمیر میں ہیں، جن پہ ظلم ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان پہ اپنا خاص رحم کرے، ان پہ اپنا کرم کرے، اور جو ظلم ہو رہا ہے اللہ، ظلم کرنے والوں کو اللہ سزا دے، بس میں یہی کہوں گی۔ ہماری مقدس جگہ ہے مسجد اقصیٰ، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ خود حفاظت کریں گے مسجد اقصیٰ کی۔ تو چلیں پھر اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ٹائم میری ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔ چلو